بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ٹیکنیکل ماسٹر عمران کے دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ ویڈیو لے کے حاضر ہوا ہوں۔ دوستو اس کے اوپر میں پہلے بھی ایک ویڈیو لگا چکا ہوا ہوں، تو کافی سارے دوستوں کی فرمائش کے اوپر دوبارہ اس کے اوپر مجھے ویڈیو بنانی پڑ رہی ہے۔ تو دوستو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری ان تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو میرے چینل پہ نیو ہیں، میرے چینل ٹیکنیکل ماسٹر عمران کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کا ضرور پریس کر لیں تاکہ اس طرح کی جو ہے انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں میں نے لاسٹ ایک ویڈیو بنائی تھی آن لائن ارننگ ان پاکستان ڈیلی، جو ہے آپ $20 جو ہے ایک دن میں کیسے کما سکتے ہیں۔ تو دوستو کافی سارے دوستوں کی شکایت یہ کہ یار یہ فیک ہے، یہ ویڈیو جو آپ بناتے ہو یہ فیک ہے اور یہ ویب سائٹ بھی جو کام نہیں کر رہی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا۔ چلو یہ ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ دوستو جو ہم نے پریویس ویڈیو بنائی تھی جس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ اس کا اکاؤنٹ کیسے کریٹ کر سکتے ہیں، تو دوستو جیسے ہی آپ اس ایپ کو آن لائن میرے لنک کے نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو آپ نے جو ہے سب سے پہلے اپنا جو ہے وہ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، اور یہاں پہ سب سے پہلے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں نے جو ہے ایک پہلے آپ کو وہ ڈمی اکاؤنٹ دکھاتا ہوں جو میں نے کریٹ کیا ہے آپ کے لیے، اور اس میں آپ کو میں سب سے پہلے ارننگ کر کے دکھاتا ہوں کہ آپ نے ارننگ پہلے کرنی کیسے ہے، اس کے بعد باقی باتیں ہم بعد میں کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے میں آن لائن لاگ ان کرتا ہوں اپنے ایک ڈمی اکاؤنٹ سے جو کہ میں نے آپ کے لیے کریٹ کیا ہے۔ تو دوستو جیسے ہی آپ اس کو لاگ ان کریں گے تو آپ نے جانا ہے اس کے ڈیش بورڈ کے اندر۔ جیسے ہی آپ اس کے ڈیش بورڈ پہ جائیں گے، یہ دیکھیں میرے پہلے $6 ہیں جو مجھے لاگ ان کرنے پہ ملے تھے۔ آپ دیکھیں یہاں پہ مجھے 4 ایڈ نیچے مل رہے ہیں جو مختلف مالیت کے ہیں، کوئی 56 سینٹ کا ہے، کوئی 72 سینٹ کا ہے، کوئی مختلف یعنی کہ سینٹ ہے۔ 4 ایڈ مجھے ڈیلی کے ملتے ہیں اور میں نے جو ہے ڈیلی ایک ایڈ پہ ان ایڈ پہ کلک کر کے یہاں سے بھی ارننگ کرنی ہوتی ہے، اور اپنے ریفرل کے تھرو بھی جو ہے میں نے اس کی ارننگ کرنی ہوتی ہے۔ اور میں آپ دوستوں کہتا ہوں اگر میرا ریفرل نمبر نیچے کمنٹ باکس کے اندر بھی پین میں کر دیتا ہوں اور ڈسکرپشن کے اندر دے دیتا ہوں، تو آپ اس کے تھرو اگر کریں گے تو آپ کو $5 جو ہے اسی وقت مل جائیں گے۔ جیسے دیکھیے میں نے اس ایڈ کے اوپر کلک کیا تو ایڈ چلنا سٹارٹ ہو گیا ہے، تو یہاں پہ آپ نے صرف 30 سیکنڈ ویٹ کرنا ہے۔ آپ دوست پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار یہ کیا نئی ویب سائٹ کھل جاتی ہے، تو دوستو یہی اس کا ٹرک ہے کہ آپ نے اس کو مکمل دیکھنا ہے۔ جیسے یہ ایڈ مکمل ہو جائے 30 سیکنڈ کا تو آپ نے اس کو یہاں پہ اسکپ کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ جب تک اسکپ نہیں کریں گے تو آپ کے ڈالر ایڈ نہیں ہوں گے۔ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ میرے پہلے $6 تھے، آپ 6.56 ڈالر جو یہاں پہ ہو گئے ہیں، $56 مجھے اس ایڈ کے ملے ہیں۔ اسی طرح ہی میں نے دوسرے جو ہے ایڈ کو دیکھنا ہے تو وہ میرے وہ ایڈ ہوتے رہیں گے۔ اب میں آپ کو پروف کے ساتھ دکھاتا ہوں کہ میں نے دوسرے جو اپنا مین اکاؤنٹ ہے اس سے میں نے کتنی ارننگ کی ہے۔ تو سب سے پہلے میں اس کو کرتا ہوں لاگ آؤٹ، ٹھیک ہے؟ لاگ آؤٹ کرنے کے بعد میں دوبارہ اپنے دوسرے جو مین اکاؤنٹ ہے اس سے لاگ ان کرتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ میں نے وہاں سے کتنی ارننگ کر لی ہوئی ہے جسٹ ایک دو دن کے اندر۔ یہ ہم لاگ ان کیا، یہ ڈیش بورڈ آ گیا ہے، تو یہ سب سے پہلے آپ کا ریفرل نمبر آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اسی کو آپ نے کاپی کر کے دوستوں کو شیئر کرنا ہے تاکہ وہ اپنے ریفرنس سے آپ کو ڈاؤن لوڈ کریں اور آپ کو جو ہے $1 ملے۔ یہ دیکھیے دوستو میرے پاس جو ہے $32 جو ہیں اس ٹائم تک ہو گئے ہوئے ہیں، اور $15 جو ہیں میں نے ایڈ کے تھرو جو ہیں کمائے ہیں، اور 15 جو ہیں آپ دوستوں نے جو لنک میرے کلک کیا تھا اس کے تھرو مجھے ملا ہے۔ اور میں نے اسے پیمنٹ کو ودڈرال کیسے کروانا ہے، یہ دیکھیے میرا ویسٹرن یونین اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، تو ویسٹرن یونین اکاؤنٹ یہ بالکل اتھینٹیکیٹڈ ہے اور یہ پروف کے ساتھ ہے، آپ کو سامنے میں لائیو دکھا رہا ہوں۔ تو آپ نے جو ہے سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ آپ کو $80 جو ہیں آپ نے ان ایڈ کے تھرو کمانے ہیں، اور 20 جو ہیں آپ کے دوستوں نے اس ویب سائٹ آپ کے لنک سے ڈاؤن لوڈ کریں گے، تو $20 آپ نے اس سے کمانے ہیں۔ جب آپ کا یہ $100 کمپلیٹ ہو جائے گا تو آپ نے جو ہے اس ویسٹرن یونین کے تھرو جو ہے پیمنٹ کو ودڈرال کرنا ہے۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اب سمجھ آ چکی ہوگی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ تو جلدی سے جائیے پلیز سبسکرائب کیجیے، لائک کمنٹ کیجیے، اور ہم ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔